बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रज़ा सदीकी आपकी खिदमत में हाजिर है एक नई किताब के साथ, और आज की किताब है सलमा ऐवान की मिस्र मेरा ख्वाब। वैसे तो सलमा ऐवान की बहुत सारी किताबें हैं, बहुत सारे सफ़रनामे हैं, लेकिन आज इन सफ़रनामों और इन किताबों पर एक सरसरी इज्तिमाई जायज़ा पेश करूँगा। ख़ास तौर पर मिस्र मेरे ख्वाब पर और बिलूम बाकी तमाम सफ़रनामों पर। कहते हैं सफ़र वसीला ज़फ़र है। रब्बे बुज़ुर्ग बरतर ने कायनात की तश्कील की कि पहचाना जाए। सैयारे और सितारे, चाँद और सूरज पैदा किए, उनको एक ख़ास सिमत में हरकत दी। उनकी इसी हरकत से मौसमों ने जन्म लिया। दिन रात पैदा हुए, कायनात में तग़य्युरात इसी हरकत या सफ़र की बदौलत हैं। सफ़र का सबसे कीमती उन्सर उसकी हरकत है, और ज़िंदगी चूँकि ख़ुद एक मुसलसल हरकत है, इसलिए सफ़र भी ज़िंदगी ही का इस्तारा है। ज़िंदगी एक ऐसा सफ़र है जो अज़ल से जारी है और अबद तक जारी रहेगा। कुरान पाक की तमसीली मगर हकीकी कहानियाँ सबसे अरफा कहानियाँ हैं। इन कहानियों का मरकज़ा भी सफ़र ही है। इंसान का पहला सफ़र अहकाम रब्बानी की खिलाफ वर्जी की बिना पर वक़ू पज़ीर हुआ। जैसा कि मैंने कहा, कुरान की तमसीली मगर हकीकी कहानियाँ सफ़र पर मबनी हैं। इस सिलसिले में कुरान की इन कहानियों पर एक नज़र डाली जाए तो सफ़र और हयातियात में एक ताल्लुक़ नज़र आता है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का सफ़र खुले पानियों का सफ़र था। जब सैल अज़ीम ने बनी नौ इंसान पर पानी की वसीतर चादर डाल दी, तो सफ़र नौ के सिलसिले ही से हयात का तसलसल बरकरार रखा गया। हज़रत मूसा को दुनिया में आते ही सफ़र दरपेश हुआ। उनकी वालदा ने उन्हें फ़िरऔन के ज़ालिमाना अमल से बचाने के लिए लकड़ी के एक ताबूत में बंद किया और दरियाए नील के सुपुर्द कर दिया, और ये सफ़र फ़िरऔन के महलात में इख्तिताम पज़ीर हुआ। हज़रत यूसुफ़ ने किनान से मिस्र तक का सफ़र अपने सुतेले भाइयों की सितमरानी की बिना पर किया। हज़रत इब्राहीम ने खुशकी का सफ़र इख्तियार किया, अल्लाह का घर तामीर किया, और आज भी अबद तक ये मुक़द्दस मुकाम अपनी अब्दियत के एतराफ़ के लिए अल्लाह के इस घर तक सफ़र करने वालों के लिए निगाह का सरूर है, और वापसी पर इस मुकाम तस्कीन व क़ल्ब जाँ के सम्राट वो लोग दूसरों में तकसीम करते हैं। ये तमाम सफ़र अपनी जगह, लेकिन मुसलमानों ने आलम के लिए सबसे ज़्यादा अहमियत उन सफ़रों की है जो रसूल खुदा सरवरे कायनात ने अल्लाह के हुक्म से किए। उनका पहला सफ़र तिजारती मकासद के लिए था। मक्का से मदीना का सफ़र सियासी नौयत का था। मदीना से मक्का का सफ़र एक फ़ातह का सफ़र था। रूहानी सफ़र वाक़या मेराज में अल्लाह ने अपने बंदे को तमाम खलाए हदूद पार कराते हुए अपने दीदार के लिए बुलाया। इस सफ़र में हजूर ने ऐसे मुकामात मौला की सियाहत की जहाँ पहुँचते हुए फ़रिश्तों के भी पर जलते हैं। दुनियावी मामलात में शऊर इंसानी की बदौलत जब 2700 क़ब्ल मसीह में पहिया ईजाद हुआ तो सफ़र में आसानियाँ पैदा हुईं। डॉक्टर ताराचंद ने तमद्दुन हिंद पर इस्लामी असरात में लिखा है कि 6ठी सदी क़ब्ल मसीह में
عالم اسلام کے حیرت ناک ادوار میں شمار ہوتی ہے۔ اس صدی میں ایک سے دوسرے ملک میں خیالات کی ترسیل کا سلسلہ براہ راست جاری تھا اور چین سے لے کر مصر، روم اور یونان تک اسرار پہنچتے تھے۔ ان خیالات کا مرکز تمدن کا گہوارہ بغداد تھا۔ سفرنامہ سفر کے تاثرات، حالات اور کوائف پر مبنی ہوتا ہے۔ فنی اعتبار سے سفرنامہ وہ بیانیہ تحریر ہے جس میں سیاح اپنے سفر کے دوران یا سفر کے اختتام پر اپنے مشاہدے دوران سفر اپنی کیفیات کے احوال کو قلم بند کرتا ہے۔ سیاح کی آنکھ جتنی باریک بین ہوگی، سفرنامہ اتنا ہی جزیات سے بھرپور اور معلوماتی ہوگا۔ داستانی انداز اور مکالمہ کے استعمال کی آمیزش سے لکھا جانے والا سفرنامہ قاری کی توجہ خود میں سموئے رکھتا ہے۔ قسم ہوش ربا داستان اور سفرنامے کی درمیانی شکل ہے۔ موجودہ دور میں مستنصر حسین تارڑ نے اپنے سفرناموں میں معلومات کو داستان کا حصہ بنا کر پیش کیا ہے، جو اپنی روانی کی بنا پر ایک خوشگوار تاثر پیدا کرتی ہے۔ میرا سفرنامہ حرمین کی گلیوں میں مکالماتی فلیش بیک تکنیک کی مثال ہے۔ بات شروع ہوئی تھی سلمیٰ ایوان کے سفرنامے مصر میرا خواب سے، لیکن تمہید کچھ زیادہ ہی لمبی ہو گئی۔ سلمیٰ ایوان کا سفرنامہ مصر میرا خواب ان تحریروں میں شمار کیا جا سکتا ہے جہاں سیاح اور ادیب ہاتھ میں ہاتھ ڈالے ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں۔ مصر میرا خواب میں سلمیٰ ایوان نے سیاح کے طور پر اپنی باریک بین اور تیز باصرہ سے مصر کی ان تمام جزیات کو سمیٹا ہے جو بچپن کے ان کے لاشعور میں ماں کے بابلند آواز قصہ یوسف پڑھنے سے منجمد ہو کر رہ گئی تھی۔ آئیے دیکھتے ہیں سلمیٰ ایوان کیا کہتی ہیں۔ اصل میں ہم جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے، تو اس میں ظاہر ہے کہ خواتین جو تھی وہ میری والدہ اپنی بہنوں کے ساتھ میں کبھی ایسا ہوتا تھا کہ لڑائی ہو جاتی تھی۔ اچھا، تو جب وہ لڑائی ہوتی تھی تو وہ میری ماشاءاللہ سے بڑی ذرا زورآور، تو میری والدہ بیچاری اپنے کمرے میں آ کے نا تو مولوی غلام رسول کی یوسف اور زلیخا ترنم سے پڑھتی تھی۔ تو اس میں شاہ عزیز، مصر، فرعون، اس کے بعد میں کپتی بولی اور کنیان اور بنیامین، یوسف، زلیخا، یعقوب، یہ سب نام آتے تھے۔ تو مصر اس وقت سے میری یادوں میں ہمیشہ رہا، یعنی مجھے ایک عجیب سی اس کے ساتھ میں ایک ایسوسیشن میں نے محسوس کی، کیونکہ پھر میں اپنی ماں سے پوچھتی تھی کہ یعنی شاہ عزیز کون ہے، یعنی زلیخا کون تھی، تو میری مدر جو ہے ان کا جواب، وہ ظاہر ہے کہ وہ اتنا ان کے پاس نہیں تھا تو وہ جواب نہیں دے پاتی تھی، لیکن وہ یوسف کی خوبصورتی اور زلیخا کی خوبصورتی اور وہ جو رومانوی سی سچویشن تھی، اس نے پھر ہمیشہ مجھے بڑھ کیا۔ سلمیٰ ایوان نے بطور ادیب مصر کی ان جزیات خوبصورت، دلکش اور قابل توجہ اسلوب میں اس طرح پیش کی ہیں کہ ہر منظر متحرک ہو کر قاری سے ہم کلام ہوتا محسوس ہوتا ہے۔ مصر میرا خواب میں سر سید کی وضاحت، مولانا شبلی نعمانی کی خطابت اور مولانا محمد حسین آزاد کی جمال آفرینی کی جھلک نظر آتی ہے۔ سلمیٰ ایوان چونکہ ایک افسانہ نگار، ناول نگار ہیں، اس لیے ان کا سفرنامہ مناظر کی تصویر بناتے ہوئے افسانے کا اصرار لیے ہوئے ہے۔ مسٹری مصر کے در و دیوار سے ٹپکتی ہے۔ سلمیٰ ایوان نے اہرام ہائے مصر تک رسائی تو حاصل کی ہے، لیکن سفر نامے میں
قدیم تاریخ کے اوراق نہیں پلٹے۔ ان کے سفر نامے کا بیانیہ سادہ اور تکنیک نیم افسانوی ہے۔ ان کے اس دو آتشہ اسلوب نے ان کے قاری کو کہیں بھی ادھر ادھر نظر اٹھانے کی فرصت نہیں دی۔ حالانکہ مصر ایک خاصا خشک مضمون ہے۔ ایک سیاح کی حیثیت سے سلمیٰ ایوان کو نئی زمینوں اور نئی تہذیبوں سے واسطہ پڑتا ہے۔ سفر نامہ لکھنے کے عمل سے وہ اپنی شخصیت کا ظاہری عکس اور باطنی پرت نکھارنے کی صحیح کرتی ہیں۔ ملک کے سیاحتی مقامات کے حوالے سے سفر نامے، روس کے سفر نامے اور مصر کے اس سفر نامے سے سلمیٰ ایوان کا یہی عکس نظر آتا ہے۔ رضا صدیقی کو اجازت دیجیے، ایک نئی کتاب کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔